الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہے، جو مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر 10 مرتبہ رحمتیں نازل فرماتا ہے. صلو علی الحبیب، اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم صلاة و سلاما علیک یا رسول اللہ. دار الافتاء اہل سنت کا یہ سلسلہ لے کر یہاں آئے ہیں، آپ کے سوالات ہوں گے اور انشاءاللہ عز و جل ان کے جوابات دیے جائیں گے. سوالات آپ شارٹ اور مختصر انداز میں اگر سوال کریں گے تو انشاءاللہ عز و جل اس کو پڑھ کر فوری طور پر وہ سلسلے میں شامل کرنے کی انشاءاللہ کوشش رہے گی. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو علم دین حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ڈاکٹر اختر بھائی ہیں، ان کا سوال ہے کہ چلتے پھرتے درود پاک پڑھ سکتے ہیں؟ درود و سلام، ذکر خداوندی، کلمہ شریف، سبحان اللہ، الحمدللہ، یہ جو بھی ذکر کے قبیلے سے جو بھی وظائف ہیں وہ چلتے پھرتے پڑھے جا سکتے ہیں. البتہ اس میں اس چیز کا خاص طور پہ خیال رکھیں کہ ایسی حالت میں ہم وظیفہ یا درود پڑھ رہے ہوں کہ جس وقت ہم خود اتنے مشغول ہیں کسی کام میں کہ زبان سے کیا پڑھا جا رہا ہے اس پہ توجہ نہ ہو، تو اس کنڈیشن میں نہ پڑھیں. جو ذکر کیا جا رہا ہو، درود شریف پڑھا جا رہا ہو، تو وہ اپنے بالکل اچھے انداز میں اس کو پڑھا جا رہا ہو، یہ بہتر طریقہ ہے. اور اس چیز کا بھی خیال رکھنا ہوگا کہ ہم جس جگہ ہیں وہ انوائرمنٹ کیسا ہے. اگر وہ نجاستیں، بدبودار جگہ ہے تو ایسی جگہ زبان سے ذکر نہ کریں، دل میں اللہ و رسول کی یادیں اور درود شریف، کلمہ شریف یہ آپ پڑھ سکتے ہیں. سید شایان بھائی ہیں، یہ پوچھ رہے ہیں کہ زکوٰۃ ادا کرنی ہے، کیا ایک دفعہ ہی ساری زکوٰۃ ادا کرنی پڑے گی یا تھوڑی تھوڑی ادا کر سکتے ہیں؟ جب بھی زکوٰۃ لازم ہو جائے، یعنی کہ آپ کے مال نصاب پر پورا سال گزر گیا اور وہ مال آپ کی حاجت اصلیہ، ضروریات زندگی سے فارغ ہے، نصاب کے برابر یا زائد ہے، تو اس پر آپ کو زکوٰۃ دینی ہے. اب مثال کے طور پہ 1,00,000 روپے پر زکوٰۃ لازم ہوتی ہے 2,500 روپے. اب آپ یوں نہیں کر سکتے کہ 500 روپے ابھی زکوٰۃ دے دی، 500 روپے آپ اگلے ہفتے دیں گے، پھر اس سے اگلے ہفتے دیں گے، تو اس طرح 5 ہفتوں میں آپ 2,500 روپے زکوٰۃ ادا کر رہے ہیں، تو یہ تاخیر ہے. تو زکوٰۃ کی ادائیگی میں تاخیر کرنا جائز نہیں ہے. جب آپ کے پاس زکوٰۃ کا سال پورا ہو چکا ہے تو اب فی الفور بلا تاخیر زکوٰۃ کی ادائیگی کریں. محمد یونس بھائی ہیں، پوچھ رہے ہیں کہ روزہ نہ رکھنے کا کفارہ کیا ہے؟ روزہ نہ رکھنے کے حوالے سے کوئی کفارہ تو نہیں ہے کہ کوئی روزہ نہیں رکھتا، تو اتنا ہے کہ وہ گناہگار ہوگا، اور جو روزے اس نے چھوڑے ہیں نہیں رکھے تو ان روزوں کی اس کو قضا بھی کرنی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو روزے چھوڑے ہیں نہیں رکھے بلا عذر شرعی، تو اس پر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سچی توبہ بھی کرنی ہے. ذیشان لطیف ہیں، پوچھ رہے ہیں کہ روزہ کون نہیں رکھ سکتا؟ روزے آئے نہیں ہیں، نہ رکھنے کے سوالات آنے لگتے ہیں. ہاں، اس میں بعض اوقات اس حوالے سے بھی سوال کیا جاتا ہے کہ بعض مریض ہوتے ہیں اور اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں جو روزہ رکھنے کی طاقت نہیں رکھتے، شرعاً ان کے لیے روزہ رکھنے کا حکم نہیں ہے اب فی الوقت ماہ رمضان میں. اب اس کا آلٹرنیٹ صورت شریعت مطہرہ نے رکھی ہوتی ہے، تو جیسے کوئی شخص مریض ہے اور ایسا مرض اس کو لاحق ہے کہ ماہ رمضان شریف میں جب وہ روزے رکھے گا تو اس روزہ رکھنے کی وجہ سے وہ مزید کمزور ہوتا چلا جائے گا، تو اس کو وقت پہ دوا ملے، غذا ملے، تو وہ صحت کی طرف آ سکتا ہے. لیکن ماہ رمضان میں روزہ رکھنے کی وجہ سے صحت اس کی ڈاؤن ہو رہی ہے اور اس کا یہ تجربہ ہو، یا کسی ماہر مسلم نیک ڈاکٹر نے اس کو کہا ہے کہ فی الوقت آپ روزہ نہ رکھیں کہ روزہ رکھنے کی وجہ سے کمزوری بڑھے گی، مرض بڑھ سکتا ہے، تو اس صورت میں اب یہ مریض جو ہوگا یہ روزہ
ماہ رمضان میں اگر نہیں رکھتا تو اس کو بعد میں اتنے دنوں کی کاؤنٹنگ پوری کرنی ہوگی. قرآن پاک میں فرمایا گیا فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر. تو یہ پہلے مریض کا بھی بیان کیا گیا, اور دوسری صورت یہ ہے کہ جو سفر شرعی کر رہا ہو, مثال کے طور پہ باب المدینہ کراچی کا کوئی رہائشی ہے اور وہ 15 دن سے کم رہنے کی نیت سے حیدرآباد جاتا ہے یا نواب شاہ جاتا ہے, اور وہاں وہ 10 12 دن یا 8 دن 4 دن وہ رکتا ہے, تو ایسا شخص مسافر شرعی ہے. اب یہ آدمی حیدرآباد جو پہنچ گیا تو یہ اگر روزہ نہیں بھی رکھتا تو گناہگار نہیں ہے, لیکن جو ایام سفر میں گزرے اور جن کی وجہ سے اس نے روزہ نہیں رکھا, فعدتم من ایام اخر, تو بعد میں اتنے دنوں کی کاؤنٹنگ اس مریض کو بھی اور اس مسافر شریف کو بھی پوری کرنی ہے. اسی طرح بعض جو نابالغ ہیں, نابالغ پہ روزہ فرض نہیں ہے. اسی طرح جو حمل والی عورتیں ہوتی ہیں کہ اگر روزہ رکھنے کی وجہ سے خود ان کی جان پر یا بچہ جو پیٹ میں ہے اس کو نقصان پہنچنے کا خطرہ ہے, ٹھیک ہے, محض گمان نہیں, محض خیال نہیں, وہم نہیں, بلکہ ایک ڈاکٹری رپورٹ کے مطابق یا کوئی ایسا صحیح خطرہ ہے کہ اس کی اپنی جان یا بچے کی جان کو خطرہ ہوگا روزہ رکھنے کی وجہ سے, تو یہ خاتون بھی ماہ رمضان کے روزے چھوڑ سکتی ہیں, لیکن ان کو بعد میں روزے رکھنے ہوں گے. محمد محسن بھائی ہیں, کہہ رہے ہیں کہ میری فجر کی سنتیں رہ گئی تھیں اور میں نے ان کی قضا کی نہیں اور ظہر کا وقت آ گیا, تو میں ظہر پڑھوں گا تو میری ظہر ہو جائے گی؟ فجر کی سنتیں یہ تمام سنتوں میں سب سے زیادہ مؤکد ہیں, تو اگر کسی کی سنت رہ گئی یعنی فجر کی جماعت میں شامل ہو گئے کہ اگر یہ سنتیں پڑھتے تو جماعت نکل جاتی, یا فجر میں وقت ہی اتنا رہ گیا کہ سنتیں پڑھیں گے تو فجر کا وقت ختم ہو جائے گا, تو فرض ادا کر لیے, تو اب ان سنتوں کو اگر کوئی ادا کرنا چاہتا ہے تو صبح طلوع آفتاب کے بعد 20 منٹ کا جو وقت ہوتا ہے, تو اس 20 منٹ کے وقت مکرو وقت گزار کر اب یہ ان سنتوں کو ادا کر سکتا ہے. لیکن اگر اس نے اگر ادا نہیں کیا یہاں تک کہ ظہر کا وقت آ گیا, تو اب ظہر کے وقت میں فجر کی سنتوں کو قضا نہیں کرنا. فرحان تاری بھائی ہیں, پوچھ رہے ہیں کہ اگر کسی کے پاس 4 لاکھ روپے کا سونا ہو تو وہ زکوٰۃ کس طرح ادا کرے گا, اس کے پاس چاندی وغیرہ نہیں ہے؟ ایسا شخص مرد یا عورت جس کے پاس 4 لاکھ روپے کی مالیت کا سونا ہے, اگر اس کے پاس چاندی بالکل نہیں ہے, اس کے پاس کرنسی بالکل نہیں ہے, اس کے پاس پرائز بونڈ بالکل نہیں ہے, مال تجارت بھی نہیں ہے, حتیٰ کہ وہ اموال کے جو اموال زکوٰۃ کہلاتے ہیں اگر اس کے پاس نہیں ہیں اور سونا 4 لاکھ روپے کا ہے, تو 4 لاکھ روپے کا اس سونے کا ریٹ دیکھیں کہ 4 لاکھ روپے میں کتنے تولہ سونا آ سکتا ہے. تو اگر سونا 4 لاکھ روپے میں 7.5 تولہ سونا آ رہا ہے اور اس وقت جو سونا ہے وہ 7.5 تولہ ان کے پاس موجود ہے, تو پھر ان کو زکوٰۃ ادا کرنی ہوگی, اور اگر 7.5 تولے سے کم ہے اور دیگر اموال زکوٰۃ بھی ان کے پاس بالکل نہیں ہیں یا ہیں تو وہ قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں, حاجت اصلیہ میں ڈوبے ہوئے ہیں, تو پھر ایسی صورت میں ان کے اوپر زکوٰۃ لازم نہیں ہوگی, اس لیے کہ سونے کا نصاب نہیں پایا جا رہا, سونے کا نصاب مکمل نہیں ہے. اگر سونے کا نصاب مکمل نہ ہو لیکن کسی کے پاس چاندی بھی تھوڑی سی ہے یا روپے پیسے بھی حاجت سے زائد ہیں, تو پھر اس صورت میں ان روپوں کو اور سونے کی مالیت کو ٹوٹل کریں گے اور 52.5 تولہ چاندی کا نصاب اگر بن جاتا ہے تو پھر اس صورت میں زکوٰۃ بھی لازم ہوگی. محمد عمر فاروق ہیں, پوچھ رہے ہیں کہ چین والی گھڑی پہن سکتے ہیں؟ چین والی گھڑی پہننا اس میں علماء کا اختلاف ہے, بعض علماء اس کے مکروہ تحریمی ہونے کے قائل ہیں, بعض علماء اس کے جواز کا بھی فتویٰ دے رہے ہیں. تو نماز کا معاملہ ہو تو اس میں چاہیے احتیاط, تو احتیاطاً نماز کے اندر اس کو نہ پہنیں, اور اگر کوئی نماز کے علاوہ پہنتا ہے, اگر چین والی گھڑی کوئی پہنتا ہے کے مطابق مکروہ تحریمی کا حکم نہیں دیا جائے گا. رانا ہارون بھائی ہیں دبئی سے, پوچھ رہے ہیں کہ میں ایک کمپنی میں سیکیورٹی گارڈ کی جاب کر رہا ہوں, کمپنی والے کہتے ہیں کہ داڑھی کٹوا دیں, میں نے داڑھی رکھی ہوئی ہے. داڑھی رکھنا مرد کے لیے
ایک مٹھی تک یہ واجب ہے، اگر اس سے کم کرے گا تو گناہگار ہوگا، اور بالکل ہی منڈوا دے گا تب بھی گناہگار ہوگا۔ تو ایسے میں اپنے جو باس ہیں یا آفیسر ہیں ان سے یہ اس بات پر کمنمنٹ کر لیں کہ مجھے اس واجب کی ادائیگی لازمی طور پہ کرنی ہے۔ اس حوالے سے اگر وہ مان جاتے ہیں تو ٹھیک ہے، نہیں مانتے تو پھر بہرحال اس واجب کی ادائیگی سے جہاں رکاوٹ آ رہی ہے تو اللہ تعالیٰ نے روزی کے اور بھی اسباب رکھے ہیں، تو پھر اس ذریعے کو آپ کو چھوڑنا ہوگا۔ یہ نہیں کہ اس ذریعے میں لگے رہیں اور داڑھی منڈاتے ہوئے گناہگار ہوتے رہیں، تو اس کی اجازت نہیں ہے۔ حدیث مبارکہ میں مضمون موجود ہے، لا طاعة فی معصیت اللہ، اس طرح کا مضمون ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی جن کاموں میں ہو رہی ہو وہاں کسی کی بات نہیں مانی جاتی، لا طاعة لأحد فی معصیت الخالق۔ محمد فیضان بھائی ہیں، پوچھ رہے ہیں کہ کریڈٹ کارڈ استعمال کر سکتے ہیں؟ کریڈٹ کارڈ کے حوالے سے، چونکہ اس میں یہ شرط ہوتی ہے نا کہ اگر آپ نے وقت پہ جو رقم بینک آپ کے طرف سے ادائیگی کر رہا ہے، اس ادائیگی میں اگر آپ کی طرف سے بینک کو ریٹرن پیمنٹ میں تاخیر ہوئی تو آپ کو پینلٹی لگے گی۔ وہ پینلٹی دراصل وہ سود ہی ہے، تو بلا اجازت شرعی کریڈٹ کارڈ استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ اویس اقبال بھائی ہیں، پوچھ رہے ہیں کہ پچھلے رمضان میں ایک روزہ رہ گیا تھا، طبیعت خراب ہو گئی تھی، اب رمضان آنے والا ہے، تو کیا حکم ہے میرے لیے؟ پورا سال گزرنے کو ہے، تو اقبال بھائی کو بھی سوچنا چاہیے کہ پورا سال گزر کے اب اگلا رمضان آ رہا ہے تو وہ ایک روزہ ابھی تک کیوں نہیں رکھا۔ تو بہرحال رکھ لیجئے کہ اگر کسی کے ذمے پچھلے ماہ رمضان کے روزے باقی ہوں اور یہ نیا ماہ رمضان آ جاتا ہے تو ان روزوں کی قبولیت اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں رکی رہتی ہے۔ تو لہذا جن لوگوں کے روزے اگرچہ کسی بیماری کے سبب یا خواتین کے روزے کسی عذر شرعی کے حوالے سے رہ جاتے ہیں تو انہیں چاہیے کہ اگلے ماہ رمضان آنے سے پہلے پہلے پچھلے ماہ رمضان کے چھوٹے ہوئے روزوں کو ادا کر لیں۔ کافی سوالات آ رہے ہیں، حوصلہ افزائی کے میسیجز بھی آ رہے ہیں۔ عاطف علی بھائی ہیں، پوچھ رہے ہیں کہ سستا مال خریدتے ہیں لوگ اور مہنگا بیچتے ہیں، ایسا کرنا کیسا ہے؟ اگر سستا مال خرید رہے ہیں اور مہنگا بیچ رہے ہیں اور جو خریدار ہے اس کو بھی اس چیز کا علم ہے کہ یہ چیز اتنے کی ہوگی اور اتنے کی غریب دکاندار بیچ رہا ہے اور وہ خوشی سے خرید لیتا ہے تو اس میں حرج نہیں ہے۔ البتہ کوئی مال سستا خریدا اور اس کو مہنگا بیچ رہا ہے، مثال کے طور پہ 25 روپے کی ایک چیز ہے اس کو یہ 50 روپے کی بیچ رہا ہے اور شو یہ کر رہا ہے کہ بھائی قیمت خرید مجھے خود یہ 45 روپے کی پڑی ہے، تو یہ جھوٹ بولنا جائز نہیں ہے۔ ورنہ آپ اپنی 2 روپے کی چیز کو 100 روپے کہہ کر آواز لگاتے ہیں کہ بھائی یہ 100 روپے کی یہ چیز دوں گا، خریدار اس چیز کو دیکھتا ہے، وہ خود ہی اس 2 روپے والی چیز کو 100 روپے میں خریدنے پر ایگری ہو جاتا ہے تو اس میں حرج نہیں ہے۔ لیکن اس طرح کے معاملات میں اکثر بیچنے والے کی طرف سے دھوکہ دہی ہوتی ہے ریٹ غلط بتانے کی صورت میں۔ محمد جنید بھائی ہیں، پوچھ رہے ہیں کہ کن کن چیزوں پر زکوٰۃ واجب ہے؟ زکوٰۃ جن اموال پر لازم ہوتی ہے وہ مخصوص قسم کے اموال ہیں، مثال کے طور پہ سونا ہے، نمبر 2 چاندی ہے، نمبر 3 کرنسی چاہے کسی بھی ملک کی ہو، نمبر 4 پرائز بونڈ ہے، نمبر 5 مال تجارت ہے، اور اسی طرح چرائی کے جانور جو عام طور پہ ہمارے یہاں شہری آبادیوں میں تو ایسا نہیں ہوتا، جو گاؤں گوٹ وغیرہ ہوتے ہیں یا تھر پارکر جیسے ضلع میں وہاں پر لوگ جانور پالتے ہیں اور وہ سال بھر تک یا سال کا اکثر حصہ وہ زمین پر خود ہی جو اگی ہوئی گھاسیں ہوتی ہیں خود رو گھاس ان کو کھا کر وہ جانور گزارا کرتے ہیں اور ان جانوروں کے ذریعے وہ دودھ وغیرہ کا حصول ہوتا ہے۔ تو ایسے جو جانور مخصوص مقدار ہیں ان کی کہ اتنی مقدار کے جانور ہوں گے، اس میں اونٹ ہے، بکری ہے، گائے ہے، تو یہ اموال ہوتے ہیں اموال زکوٰۃ۔ ان کے علاوہ اور بہت سارے اموال ہیں اگرچہ وہ بہت قیمتی بھی ہوتے ہیں تو وہ قیمتی اموال پر زکوٰۃ نہیں ہوتی۔ مثال کے طور پہ اگر آپ کا کوئی رہائشی پلاٹ ہے جہاں پہ آپ نے آئندہ پلاننگ کے مطابق رہنا ہے، بنا کر رہنا ہے، یا ایک فلیٹ یا ایک مکان ہے جو آپ نے کرائے پر دیا ہوا ہے،
تو اس کرائے پر دیے ہوئے مکان یا فلیٹ اس پر زکوٰۃ نہیں ہے اگرچہ وہ کروڑوں روپے کا ہو، کہ یہ اموال زکوٰۃ میں سے نہیں ہے. راکم خان ہیں، پوچھ رہے ہیں کہ بیٹی کی شادی کے لیے جہیز رکھا ہوا ہے، کیا اس پر زکوٰۃ واجب ہوگی؟ اچھا، یہ جو جہیز کا سامان ہے تو چونکہ یہ بھی اموال زکوٰۃ میں سے نہیں ہے. ہاں، جہیز کے اندر زیورات جو ہوتے ہیں ان کو بھی جمع کر کے رکھا جاتا ہے، جو سونے اور چاندی کے زیورات ہیں یہ اموال زکوٰۃ میں سے ہوتے ہیں. مخصوص مقدار یعنی نصاب کے برابر ہونے کی صورت میں ان پہ زکوٰۃ کے احکامات جاری ہوں گے، لیکن جو زیور سونے چاندی کے علاوہ جو جہیز کا جتنا بھی ساز و سامان ہوتا ہے، چاہے وہ کتنا ہی قیمتی ہو، تو اس جہیز کے سامان پر زکوٰۃ نہیں ہوتی. نوید اقبال بھائی ہیں، پوچھ رہے ہیں کہ فلم دیکھنا کیسا ہے؟ فلم دیکھنا، خود یہ جو سائل ہیں وہ خود غور کر لیں کہ اس میں کتنی چیزیں ایسی ہوں گی جو خلاف شرع ہیں. عورت ہے، وہ کوئی محرم تو نہیں ہوگی، نہ بہن نہ بیٹی، کوئی اور ہی ہوگی، تو اس کا دیکھنا یہ بھی جائز نہیں ہے. میوزک، اسی طرح فحش قسم کے مناظر فلم کے اندر آ جاتے ہیں، تو ان تمام چیزوں کو دیکھا جائے تو فلم کے جواز کا حکم نہیں ہوتا. ایک اسلام بھائی، ان کا سوال آیا کہ طلوع آفتاب کے 20 منٹ بعد نماز کی نیت کر سکتے ہیں؟ طلوع آفتاب ہونے کے بعد 20 منٹ گزر گئے تو مکروہ ختم ہو گیا، تو جب مکروہ ختم ہو جاتا ہے تو اب آپ نماز پڑھ سکتے ہیں، چاہے وہ فجر کی نماز، اگر کسی کی قضا ہو گئی تو فجر کی نماز بھی ادا کر سکتا ہے. اشراق و چاشت پڑھنے والے افراد ہیں تو وہ اشراق و چاشت بھی ادا کر سکتے ہیں. صحیح. اسرائیل بہن کا سوال ہے کہ ہمارے یہاں لوگوں نے مشہور کیا ہوا ہے کہ صرف ایک روزہ نہیں رکھ سکتے، ایک روزہ رکھنا شیطان کا طریقہ، اس میں کیا حقیقت ہے؟ ایسی کہیں پر بھی کوئی روایت ہم نے نہیں پڑھی کہ ایک روزہ رکھنا یہ شیطان کا طریقہ ہو، تو یہ غلط ہے. ایک روزہ بھی رکھا جا سکتا ہے، البتہ بعض ایام ایسے ہیں کہ جن میں ایک روزہ اگر کوئی رکھ رہا ہے تو اس کے ساتھ آگے پیچھے روزے رکھے جائیں. جیسے 10 محرم الحرام ہے تو 10 محرم الحرام سے پہلے یا اس کے بعد بھی ایک روزہ رکھنا یہ بہتر ہے. اگر کوئی نہیں رکھتا اور صرف اور صرف 10 محرم الحرام کا ہی روزہ رکھتا ہے تو اس میں بھی کوئی مذائقہ نہیں ہے. البتہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا کی جو خواہش ہے اور پسند ہے وہ یہی ہے کہ 10 محرم کے آگے یا پیچھے، یعنی 9 یا 11 محرم کو بھی روزہ رکھا جائے. اس کے علاوہ محض صرف اور صرف جمعہ کا روزہ اگر کوئی رکھتا ہے تو اس کی بھی ممانعت ہے. ہاں، اگر کوئی پیچھے کنٹینیو جمعرات کے بعد پھر جمعہ رکھنا چاہتا ہے، ہفتہ رکھنا چاہتا ہے، تو اس میں یہ اچھا عمل ہے. محض اکیلے جمعہ کا روزہ رکھنا منع ہے، لیکن یہ کہنا کہ اکیلے روزہ رکھنا یہ شیطان کا طریقہ ہے تو شیطان روزہ نہیں رکھتا. اگر آپ نے کہیں پڑھا ہے مستند کتاب میں تو آپ ضرور کمنٹ میں وہ حوالہ پیش کر دیں. محمد اسحاق ویسی بھائی ہیں، پوچھ رہے ہیں کہ ایک عدد پلاٹ ہے والد محترم اور والدہ محترمہ کے نام پر، لیکن وہ بچوں کے مستقبل کے لیے رکھا ہوا ہے، صحیح. اس پر زکوٰۃ ہوگی نہیں ہوگی؟ اموال زکوٰۃ میں سے نہیں ہے، کیونکہ یہ بچوں کے مستقبل، یعنی بچے اس میں جب بڑے ہو جائیں گے تو ان کے لیے ہم بنائیں گے، اس میں بچے شفٹ ہو جائیں گے، تو یہ جو مکان ہے یہ مکان مال تجارت نہیں ہے، تو مال تجارت نہ ہونے کی وجہ سے اس مکان پہ زکوٰۃ نہیں ہے. مکان یا پلاٹ یا فلیٹ، اس طرح کی چیزوں پہ جو زکوٰۃ لازم ہوگی اس کا ایک طریقہ، اس کی ایک صورت یہ ہے کہ کاروباری مقصد کے تحت آپ نے وہ پلاٹ یا فلیٹ یا مکان خریدا ہو تو وہ مال تجارت ہو جائے گا. جس طرح اکثر لوگ اس طرح کرتے ہیں کہ اپنے پیسوں کی سیونگ بینک میں رکھنے کے بجائے یا کوئی عام کاروبار میں لگانے کے بجائے وہ پلاٹ خرید لیتے ہیں، فلیٹ خرید لیتے ہیں، اور وقت کے ساتھ سے ان کی قیمت بلند ہوتی چلے جاتی ہے. تو یوں اگر 5 لاکھ کا پلاٹ تھا تو 10 لاکھ تک اس کی قیمت پہنچ جاتی ہے، تو یہ سال 6 مہینے کے اندر ان کی رقم دگنی ہو جاتی ہے. تو اگر کسی نے اس اعتبار سے فلیٹ یا پلاٹ یا مکان خریدا ہے مال تجارت کی حیثیت سے تو اس کے اوپر زکوٰۃ ہوگی. رہائش کے اعتبار سے اگر کسی نے خریدی ہے، اگرچہ وہ 10 سال بعد وہاں رہائش کرے گا، تو اس فلیٹ پر یا مکان یا پلاٹ پر زکوٰۃ نہیں ہے. محمد جنید برکاتی بھائی ہیں، پوچھ رہے ہیں کہ جو مال تجارت پارٹنرشپ میں ہو اس پر زکوٰۃ واجب ہوگی؟
پارٹنرشپ میں جو کاروبار کی حیثیت سے جو اموال لگائے جاتے ہیں تو ان اس انویسٹ پر بھی زکوٰۃ لازم ہوتی ہے، کیونکہ وہ مال تجارت ہے، تو مال تجارت پر چونکہ زکوٰۃ لازم ہوتی ہے، وہ چاہے مال تجارت کسی بھی شیپ میں ہو، تو اس سرمایے کی جو بھی مقدار ہوگی اس سرمایے کی مقدار پر ویلیو پر زکوٰۃ لاگو ہوتی ہے۔ محمد یوسف بھائی ہیں، پوچھ رہے ہیں کہ تراوی کے بعد کے نوافل بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں؟ نوافل مطلقاً کوئی سے بھی ہوں اس کو بیٹھ کر بھی پڑھا جا سکتا ہے، لیکن بلا عذر اگر کوئی نوافل کو بیٹھ کے پڑھے گا تو اس کا ثواب آدھا ہو جاتا ہے۔ البتہ اگر کوئی معذور ہے، وہ خواہش تو اس کی ہے کہ میں کھڑے ہو کے پڑھوں، لیکن اس کا عذر ایسا ہے جس کی وجہ سے وہ بیٹھ کے نماز پڑھتا ہے، اگر یہ عذر نہ ہوتا تو وہ کھڑے ہو کر ہی پڑھتا، اس عذر کی وجہ سے اب وہ بیٹھ کے نماز پڑھ رہا ہے، تو اس پر انشاءاللہ اس کو پورا ثواب ملے گا جو کھڑے ہو کر پڑھنے والے کو ملتا ہے۔ اسلامی بہن کا سوال ہے، پوچھ رہی ہیں کہ بیٹی کے جہیز پر زکوٰۃ کون ادا کرے گا؟ بیٹی کو ادا کرنی پڑے گی یا والد صاحب ادا کریں گے؟ اب جیسے کہ گزشتہ بھی سوال میں گزر چکا ہے کہ جہیز کا سامان جو سونے اور چاندی کے علاوہ ہو تو ان پر زکوٰۃ نہیں ہوتی، نہ والد صاحب پر نہ اس بیٹی پر۔ ہاں جو زیورات ہیں تو ان زیورات میں سونا اور چاندی اگر ہے اور وہ نصاب کے برابر ہیں، تو اب اس کی دو صورتیں ہیں، ایک تو یہ ہے کہ وہ بیٹی کے ہینڈ اوور کر دیا گیا، جیسے نارمل ہمارے یہاں شادی ہوتی ہے، لڑکی رخصت ہوتی ہے تو وہ گفٹ کے طور پہ اس کو زیور دے دیا جاتا ہے، تو اگر وہ نصاب کے برابر ہے، لڑکی قبضہ کر چکی ہے، مالک ہو گئی، تو اب شرائط پائے جانے کی صورت میں اسی پر زکوٰۃ لازم ہوگی۔ اچھا بس اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اچھے وقتوں میں رقم زیادہ ہوتی ہے تو یوں زیورات بچوں کے لیے، بچیوں کے لیے خرید لیے جاتے ہیں اور ان کو گفٹ کرتے ہیں، جب یہ شادی کا موقع ہوگا اس وقت گفٹ کریں گے، تو اگر بچوں کے والد نے یا والدہ نے اس طرح کوئی زیور خرید لیا ہے اور ان کا ذہن یہ ہے کہ ہم جب یہ بچوں کی شادی کا موقع ہوگا اسی وقت گفٹ کریں گے، تو ابھی جس نے خریدا ہے، جس کے پیسوں سے خریدا گیا ہے، جیسے والد کا ہی عام طور پہ پیسہ ہوتا ہے، تو والد کے پیسوں سے خریدا گیا تو والد ہی اس کے مالک ہیں، اور شرائط پائے جانے کی صورت میں انہی پر زکوٰۃ لازم ہوگی۔ راشد گابا بھائی ہیں، پوچھ رہے ہیں کہ دکاندار مجبور لوگوں کو مہنگا دے رہے ہوتے ہیں، جیسے کہ پاکستان میں بھی کتنا مہنگا بیچتے ہیں، بہت زیادہ نفع رکھتے ہیں، تو ان کے لیے کیا ہے؟ دیکھیں، اس میں مسلمانوں کے ساتھ خیر خواہی کرنی چاہیے، اگر کوئی غریب ہے، نادار ہے، اس میں اتنی مطلب مالی پوزیشن اس کی مضبوط نہیں ہے، اور جو چیز آپ کے پاس موجود ہے وہ آپ کم نفع میں یا بالکل نفع لیے بغیر جتنے میں آپ نے خریدی اتنے میں ہی اگر کسی مسلمان کو وہ چیز پسند آ رہی ہے اور آپ اتنے میں اس کو دے دیتے ہیں، تو ایک مسلمان کے دل میں خوشی داخل ہوگی، تو اس سے انشاءاللہ اس کے دل میں خوشی داخل ہوگی، وہ خوشی خوشی ہو سکتا ہے آپ کو دعائیں دے دیں، تو اس کی دعاؤں کی برکت سے دنیا اور آخرت دونوں بہتر ہوں۔ بہرحال مسلمان کی خیرخواہی کا جذبہ ہونا چاہیے، اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ نہیں میں جتنا سب کو بیچتا ہوں اتنا ہی اس کو بیچوں گا، تو پھر یہ خیرخواہی کا جذبہ گویا نظر نہیں آ رہا۔ ماہ رمضان المبارک میں اکثر ایسا ہو جاتا ہے کہ چیزیں مہنگی سے مہنگی ہوتی چلے جاتی ہیں، غریب آدمی بیچارہ دیکھتا چلا جاتا ہے کہ ماہ رمضان سے پہلے وہی چیز اگر 50 روپے کی تھی، ماہ رمضان میں آتے ہی وہ 100 روپے 120 روپے تک ہو جاتی ہے، تو ایسا نہ کریں۔ ہاں اگر آپ کو ہی پیچھے سے مہنگی مل رہی ہے تو ایک جدا گانا بات ہے، لیکن بہرحال ان افراد کو ضرور غور کرنا چاہیے کہ جو اپنی چیزوں کا ریٹ محض ماہ رمضان آنے کی وجہ سے بڑھا دیتے ہیں۔ یہ ماہ رمضان تو خوشیوں کا مہینہ ہے، اس میں مواسات یعنی خیر خواہی کی جائے، مسلمانوں کے ساتھ اچھا معاملہ کیا جائے، تو اس میں ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ کم نفع رکھ کر بھی اگر کسی مسلمان کو چیز بیچیں گے تو انشاءاللہ اس حسن نیت پہ بھی آپ کو ثواب ملے گا۔ اظہر وٹو بھائی ہیں، پوچھ رہے ہیں کہ شادی میں رسم ہوتی ہے سلامی کی، دولہے کو سلامی دی جاتی جی ہے اور وہ عورتوں میں جاتا ہے، تو کہہ رہے ہیں کہ یہ جانا کیسا ہے؟ دیکھیں، اس میں اکثر جو ماحول، جو سائل نے سوال کیا، وہ خود ہی غور کریں کہ اس ماحول میں کتنی ایک بے پردگی ہو رہی ہوتی ہے، اور اس وقت جو خواتین کا جو انداز میک اپ کا ہوتا ہے، سر پہ دوپٹہ ہے نہیں ہے، کچھ مطلب کوئی اس چیز کا خیال نہیں رکھا جاتا،
لڑکے لڑکیاں وہ ایک شور و غل کی ایک کیفیت ہوتی ہے، تو اس انداز میں مخلوط گیدرنگ کرنا، اب وہ چاہے اس انداز میں ہو، تو یہ طریقہ کار جائز نہیں ہے۔ اسلامی بہن کا سوال ہے، پوچھ رہی ہے کہ مشینی ذبح کی ہوئی مرغی کا کیا حکم ہے؟ مشین کے ذریعے اگر ذبح کیا ہوا جانور، چونکہ اس پہ جو ذابح ہے، ذبح کرنے والا ہے، اس کا فعل اس پر اثر انداز نہیں ہو رہا، اس کے ہاتھ میں چھری نہیں ہوتی، اس نے بٹن دبا دیا، بجلی کے ذریعے مشینیں چل پڑیں اور جو بھی جانور حلال اس کے سامنے آتا رہا، اس کی گردن کٹتی چلے گئی، تو اس میں ذبح کرنے والا وہ کوئی انسان یعنی مسلمان ذبح نہیں کر رہا، ایک بے جان چیز اس کے اوپر اثر انداز ہو رہی ہے، تو اس حوالے سے مشینی ذبیحہ وہ ناجائز ہے۔ اور اس کی تفصیل اس موضوع پر مجلس شرعی مبارک پور اشرفیہ کے جو مفتی صاحب ہیں انہوں نے باقاعدہ کتاب بھی لکھی ہے، مفتی نظام الدین رضوی صاحب نے مشینی ذبیحے کا حکم، تو اس پہ تفصیلی طور پہ وہاں سے بھی مطالعہ کیا جا سکتا ہے۔ محمد اسحاق بھائی ہیں، پوچھ رہے ہیں کہ آج کل کئی لوگ مسجد میں کرسی پر نماز پڑھتے ہیں اور کرسی کے آگے لکڑی کی سجدہ گاہ بنی ہوتی ہے، تو اس پر سجدہ کرنا کیسے؟ ایک تعداد ہمارے ہاں کرسی پہ نماز پڑھنے والوں کی وہ ہے کہ جو بس دیکھا دیکھی، تھوڑا سا کمر میں درد ہوا تو گھٹنوں میں درد ہوا، تو وہ اگر چاہیں تو رکوع سجود باقاعدہ کر سکتے ہیں، لیکن دیکھا دیکھی وہ کرسی پہ نماز پڑھنا شروع کر دیتے ہیں، تو ان کو غور کرنا چاہیے، اپنے بارے میں شرعی حکم معلوم کریں۔ اب جو آپ کا سوال ہے کہ ایک ڈائس آگے ہوتی ہے اور اس پہ وہ اپنی پیشانی رکھ دیتے ہیں، تو اگر کوئی شخص ایسا ہے کہ جو زمین پر باقاعدہ سجدے میں پیشانی نہیں لگا سکتا، یا زمین پر رکھی ہوئی کوئی ایک بالش اونچی چیز، جیسے کوئی سٹول ہم نے چھوٹا سا، یا کوئی پلاسٹک یا بلاک رکھ دیا، اینٹ بلاک، جس پہ وہ زمین پہ نہیں کر سکتا لیکن ایک بارش کے اندر اندر رکھی ہوئی کسی اونچی چیز پہ وہ سجدہ کر سکتا ہے، تو اس کو حکم یہی ہوگا کہ وہ اس چیز پہ سجدہ کرے۔ لیکن اگر کوئی شخص زمین پہ بھی سجدہ کرنے پہ قادر نہیں ہے، ایک بارش بھر اونچی رکھی ہوئی چیز پر بھی سجدہ کرنے پہ قدرت نہیں پاتا، تو اب اس کے لیے سجدہ حقیقی یعنی زمین پر یا زمین پہ رکھی ہوئی بارش بھر اونچی چیز پہ سجدہ کرنا، یہ سجدہ حقیقی ہے، جو اس پہ قدرت نہیں رکھتا، تو اب اس کو سجدے کا اشارہ کرنا ہے۔ تو اگر جو ڈائس یا اس طرح کی چیز جو ہوتی ہے سجدے کے لیے، لکڑی کا جو لگا ہوتا ہے فریم، تو اس پر اگر کوئی پیشانی رکھ دیتا ہے ایسا شخص جو زمین پہ سجدہ کرنے پہ قدرت نہیں رکھتا، تو وہ سجدہ نہیں کہلاتا، وہ سجدے کا اشارہ ہی ہے، تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ لیکن بہرحال کرسی پر نماز پڑھنے والے افراد کو چاہیے کہ وہ اس حوالے سے جو بھی نماز میں جس کو کرسی پہ نماز پڑھنے کے حوالے سے لگتا ہے کہ میں اب کرسی پہ نماز پڑھوں، تو پہلے شرعی رہنمائی لے لینی چاہیے۔ اور اس کا ایک آسان طریقہ ہے دارالافتاء اہل سنت کے، آپ کے پاس نمبرز بھی ہوں گے، نہیں ہیں تو نمبر میں ریپیٹ کر دیتا ہوں، 0300220112، اسی طرح 0113 0114 0115، تو اس کو آپ ڈائل کر سکتے ہیں۔ دوبارہ نمبر سن لیجئے، 0300220112345، تو اس پہ آپ رابطہ کر لیں۔ صبح 10 بجے سے لے کے شام 4 بجے تک دارالافتاء اہل سنت کی سروس رہتی ہے، علاوہ جمعۃ المبارک، تو اس پہ انشاءاللہ عز و جل آپ کو شرعی رہنمائی دے دی جائے گی کہ کرسی پہ نماز پڑھنا آپ کے لیے جائز ہے یا نہیں۔ محمد جنید بھائی ہیں، پوچھ رہے ہیں کہ اگر کسی نے نماز میں قرآن الٹا پڑھ دیا تو نماز کا کیا حکم ہے؟ الٹا قرآن پڑھنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو سورت بعد والی ہے اس کو پہلے پڑھ لیا، اچھا اب دوسری رکعت کے اندر اس سے پہلے والی سورت کو پڑھ لیا، تو اس کو الٹا یعنی خلاف ترتیب قرآن پڑھنا کہا جاتا ہے۔ تو جان بوجھ کر جو اس طرح خلاف ترتیب قرآن پاک کی تلاوت کرے گا تو گناہگار ہوگا نماز میں، اور اگر بھولے سے ایسا ہو گیا کہ پہلے کوئی سورت شروع کر دی، جیسے سورہ کافرون یہ کسی نے شروع کر دی، اب دوسری رکعت کے اندر اس کو اس کے بعد والی سورت پڑھنی تھی لیکن اس کی زبان سے علم ترقیفہ یہ شروع ہو گیا،
تو بھولے سے خلاف ترتیب ہونے کی صورت میں نماز ہو جاتی ہے، کوئی کراہت بھی نہیں ہوتی، سجدہ سہو بھی لازم نہیں ہوتا۔ عرفان بھائی ہیں، پوچھ رہے ہیں کہ غیر مذہب کے ہاتھوں ذبح شدہ جانور کا گوشت کھانا کیسا ہے؟ اب غیر مذہب کی بھی تفصیل ہے، اگر وہ ایسا ہے کہ حد کفر تک پہنچا ہوا ہے تو اس کا ذبیحہ وہ مردار ہے، وہ حرام ہے۔ اور ایسا ہے کہ جس کی بد مذہبیت حد کفر کو نہیں پہنچی تو ایسا شخص گمراہ ہے، اس کا ذبیحہ حلال ہے۔ محمد عارف بھائی ہیں، پوچھ رہے ہیں کہ اسلامی دن کی ابتدا نماز مغرب سے ہو جاتی ہے، تو اب جو عشاء آ رہی ہے یہ کس دن میں شامل ہوگی، جس کی ابتدا ہوئی ہے یا جس کی انتہا ہوئی ہے؟ آپ نے لفظ سنا ہوگا شب جمعہ کا درود پڑھ لیا جائے، تو ہمارے دعوت اسلامی کے اجتماع میں چونکہ جمعرات کو اجتماع ہوتا ہے اور مغرب کی نماز کے بعد جمعۃ المبارک کی شب شروع ہو جاتی ہے، تو شب جمعہ اس کا مطلب یہ جمعے کی رات۔ تو یہ جو ہم مغرب کی نماز پڑھتے ہیں، آپ عشاء کا سوال کر رہے ہیں، یہ جو ہم مغرب کی نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں تو یہ بھی دراصل غروب آفتاب ہونے کے بعد اب یہ رات شروع ہو گئی۔ جیسے مثال کے طور پہ آج ہفتے کا دن یہاں باب المدینہ میں غروب آفتاب ہو چکا اور اس وقت ہم سلسلہ مغرب کے بعد ہی کر رہے ہیں، تو اس وقت جو ہم نے مغرب کی نماز پڑھی ہے وہ شب اتوار پڑھی ہے، شب اتوار یعنی اتوار کی رات والی مغرب کی نماز۔ عشاء پڑھیں گے تو یہ بھی اتوار کی ہی کہلائے گی، تو یہ ایک الگ میٹر ہے۔ بہرحال عوام جو ہے عرف عام میں آج کے دن جو 10-11 بجے بھی میٹنگ ہوگی، ملاقات ہوگی، ایک دوسرے کو ٹائم دیں گے، تو وہ سیٹرڈے ہی اس کو کہا جاتا ہے اور اس کو کہا جاتا ہے سیٹرڈے نائٹ، جبکہ اسلامی اعتبار سے کہا جائے تو اس کو شب اتوار کہا جاتا ہے۔ تو بہرحال اس میں یہ کہنے کا ایک معاملہ ہے، اگر کسی کو آپ ٹائم دے رہے ہیں کہ شب اتوار ہم فلاں جگہ پہ ملاقات کریں گے، کھانے وغیرہ کی دعوت ہے، تو یہ دیکھ لیں کہ شب اتوار اس شخص کو سمجھ میں آ رہا ہے یا نہیں۔ اگر نہیں سمجھ میں آ رہا تو واضح بتا دیں ہفتے کے دن رات 11 بجے، تو وہ سمجھ جائیں گے، وقت پہ پہنچ جائیں گے۔ محمد امین بھائی کا سوال ہے، پوچھ رہے ہیں کہ ہم مسجد کے لیے روزانہ دکان میں سے پیسے رکھتے ہیں، اب کوئی فقیر آ جائے تو کیا ان پیسوں میں سے ہم دے سکتے ہیں؟ ابھی مسجد میں دیے نہیں ہیں ہم نے۔ اس وقت جب تک مسجد میں آپ نے نہیں دیے تو وہ مال مل کے مسجد نہیں ہوا، وہ آپ کی اپنی ہی ملکیت پہ باقی ہے۔ آپ کو جو بھی شریف فقیر ملتا ہے یا کوئی بھی ایسا شخص جو حاجت مند ہے تو آپ اس کو دے سکتے ہیں، البتہ پیشہ ور فقیروں کو نہیں دینا چاہیے۔ اسلامی بہن ہے، کہہ رہی ہیں کہ ہمارے یہاں اس طرح کہا جاتا ہے کہ اگر کسی کے یہاں میت ہو جائے تو تیجے کے بعد اس کے گھر میں نہیں رکنا، ورنہ کچھ ہو جائے گا آپ کے ساتھ۔ یہ سب وہمی باتیں ہیں کہ سویم کے بعد وہاں رکنے میں اگر کسی کو یوں وسوسہ آتا ہے کہ کچھ کوئی بلائیں ہمارے اوپر نہ آ جائیں، تو شرعی اعتبار سے دین اسلام میں ایسے توہمات کی رتی برابر بھی گنجائش نہیں ہے۔ یہ سب بیکار کی باتیں، خیالی باتیں ہیں، ان سے مسلمانوں کو نکل جانا چاہیے۔ اویس اقبال بھائی ہیں، ان کا جو سوال تھا کہ طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے روزہ رہ گیا تھا، رکھ ہی نہیں پائے تھے، تو آپ نے جواب دیا تھا۔ پوچھ رہے ہیں کہ تو کوئی کفارہ تو مجھے ادا نہیں کرنا پڑے گا اور صرف پچھلے رمضان کی نیت سے میں روزہ رکھ سکتا ہوں؟ ہاں، اگر کسی نے روزہ نہیں رکھا تو اس کے اوپر کفارہ نہیں ہے۔ کفارہ اس صورت میں ہوتا ہے کہ جس نے ماہ رمضان شریف کا روزہ رکھا ہے اور بلا عذر شرعی اس نے جانتے بوجھتے روزہ توڑ دیا ہو، تو اس کے اوپر پھر وہ شرائط پائے جانے کی صورت میں کفارہ بھی لازم ہوگا۔ تو اگر نعمان کسی بھائی نے ہیں، نہیں رکھا تھا روزہ اور اب وہ اس کی قضا کر رہا ہے تو اس کے اوپر کفارہ نہیں ہے۔ بس یہ ہے کہ اگر آپ نے کسی عذر شرعی کی وجہ سے روزہ نہیں رکھا تھا تو گناہگار نہیں ہوئے، اور بلا عذر ہی نہیں رکھا، جیسے مسلمانوں کی ایک تعداد ہے جو بغیر کسی عذر کے روزہ چھوڑ دیتی ہے ماہ رمضان کے، تو بہر لوگ گناہگار ہیں، روزوں کی قضا بھی لازم ہے اور ان کے اوپر توبہ بھی ضروری ہے۔ نعمان منظور بھائی ہیں، کہہ رہے ہیں کہ آج کے سلسلے سے بہت کچھ سیکھنے کو مل رہا ہے۔ محمد الحمدللہ، امین بھائی ہیں، ان کا سوال تھا مسجد کے لیے جو پیسے رکھتے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ جزاک اللہ خیرہ۔ اور آمین۔ عرفان بھائی ہیں، یہ پوچھ رہے ہیں کہ روزے پورے رکھے ہیں، نماز بھی 5 ٹائم پڑھی ہے،
تراوی نہیں پڑھی ہے، رہ گئی ہے تراوی کچھ دن کی، تو تراوی کا کیا کفارہ ہے؟ تراوی سنت موقعہ ہے، بلا عذر تراوی اگر کوئی نہیں پڑھتا تو گناہگار ہوگا. اگر کوئی تراوی نہ پڑھنے کی عادت بنا لے تو سنت موقعہ کی عادتاً ترک کرنے سے آدمی گناہگار ہوتا ہے. تو اس حوالے سے غور کرنا چاہیے. البتہ اس کا کوئی کفارہ نہیں ہے، اگر کسی نے کچھ دن کی تراوی کی نماز نہیں پڑھی تو اس کی قضا بھی نہیں ہے. نعمان بھائی کا سوال ہے، پوچھ رہے ہیں کہ وہ کون سی صورتیں ہیں جن سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے؟ کھانے سے، پینے سے، اسی طرح ازدواجی تعلق قائم کرنے سے، یعنی مرد عورت کا جو خاص ریلیشن ہے، ازدواجی حیثیت ہم بستری کرنے سے، اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. اور یہ اس صورت میں ہے کہ جب روزہ دار کو روزہ دار ہونا یاد ہو. اگر کسی نے روزہ رکھا ہے اور بھولے سے کھا لیا پی لیا تو اس صورت میں روزہ نہیں ٹوٹتا. امین بھائی ہیں، یہ پوچھ رہے ہیں کہ غیر مسلم کے ساتھ کھا پی سکتے ہیں، ہمارا روزہ نہ ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے. غیر مسلم کے ساتھ دوستی جائز نہیں ہے. اور یہ جو کھانے پینے کے جو معاملات ہیں، یہ فرینڈ شپ پیدا کرتے ہیں، دوستی پیدا کرتے ہیں. تو اس لیے مسلمان کو چاہیے کہ غیر مسلم کے ساتھ یوں کھانے پینے کا معاملہ نہ کریں، یعنی جس کو ہم کہتے ہیں کہ ہم پیالہ ہم نوالہ نہ بنیں، کہ اس طرح غیر مسلم کی محبت دل میں پیدا ہوگی اور غیر مسلم کی محبت مسلمان کے دل میں پیدا ہونا یہ بہت خطرے والی بات ہے. ہاں، کسی غیر مسلم کو یہ اپنے حسن اخلاق کے اعتبار سے کچھ دیتا ہے اور اس کی یوں مدد کرتا ہے تاکہ اس کو دین اسلام کے قریب لایا جا سکے، تو یہ ایک اچھی بات ہے. اسلامی بہن ہے، وہ پوچھ رہی ہیں کہ فارم کی مرغی حلال ہے یا حرام ہے؟ فارمی مرغی ہو یا دیسی مرغی ہو، مرغی یہ حلال جانوروں میں سے ہے، اس لیے اس کا گوشت کھایا جا سکتا ہے. ہاں، اگر کوئی شرعی عذر ہو تو ایک الگ بات ہے، لیکن نارمل یہ حلال جانوروں میں سے ہے، اس کا گوشت کھایا جا سکتا ہے. شاہد رضا بھائی ہیں، پوچھ رہے ہیں کہ جس کے گھر موت ہوتی ہے تو ادھر وہ چولہا نہیں جلانے دیتے، ان لوگوں کو کہتے ہیں کہ چولہا نہیں جلے گا. یہ ہمارے عوام کی دین اسلام سے، شرعی تعلیمات سے، یہ دوری کی سمجھو یہ علامتیں ہیں. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں اس کا یہ جو خلاصہ ہے کہ جب کسی کے گھر موت ہو جاتی ہے، کسی مسلمان کے گھر، تو اب چونکہ وہ مردے اپنے ایک عزیز کی موت پر انہیں ایک صدمہ ہوتا ہے، غم ہوتا ہے، اس غم کی کیفیت میں کوئی کھانا پینا وہ اچھا نہیں لگ رہا ہوتا. اب جو بڑا ہے وہ غم میں ڈوبا ہوا ہے، جو چھوٹے بچے ہیں ان کو نہ ماں کا دل چاہ رہے کہ کھانا پکائے، تو اسی طرح یہ ایک صدمے والی اور سوگ والی کیفیت ہوتی ہے، اس میں کوئی چیز اچھی نہیں لگ رہی ہوتی. تو اب جو اہل میت ہیں، میت کے لواحقین ہیں، ان کو کھانے پینا ان تک پہنچانا یا آس پڑوس کے مسلمانوں کے اوپر یہ لازم تو نہیں ہے، لیکن ترغیب یہ ہے کہ اہل میت جن کے گھر میں فوتگی ہوئی ہے، چونکہ انہوں نے کھانے پینے کا اہتمام نہیں کیا ہوگا، تو ان کو کھانا پینا ایک دن کا پیش کریں. اب اس سے جب ان جس گھر میں میت ہوئی ہے وہ کھانا عام طور پہ نہیں پکاتے، چولہا دوسرے لفظوں میں کہ چولہا نہیں جلاتے، تو ان کا چولہا نہ جلانا وہ صدمے اور غم کے سبب ہوتا ہے. یہ شرعی حکم نہیں ہے کہ جس گھر میں میت ہوئی ہو اس گھر میں چولہا نہیں جلے گا، یہ کوئی شرعی حکم نہیں ہے، پابندی نہیں ہے. بس یہ تھا کہ چونکہ غم میت میں وہ کھانا پینا چھوڑ بیٹھے ہوتے ہیں تو ان کو آس پڑوس والے کھانا دیں. جب آس پڑوس والے کھانا دیں گے تو اپنے گھر میں کھانا چونکہ ان کے نہیں پکا ہوتا، تو یہاں سے لوگوں نے ایک غلط سوچ وہ حاصل کر لی کہ جس گھر میں میت ہو وہاں کھانا، وہاں چولہا نہیں جلے گا، تو یہ غلط بات ہے. اچھا، کھانا باہر سے آ رہا ہے تو یہ جو آس پڑوس کے لوگ ہیں ان کے لیے مستحب ہے کہ میت کے جو گھر والے ہیں ان کو کھانا پیش کریں. اچھا، یہ چولہا بھی نہیں جلے گا، چائے برابر والے گھر سے پکوا کے لائی جا رہی ہوتی ہے، تو یہ درست طریقہ نہیں ہے، ایسا کوئی شرعی حکم نہیں ہے کہ چولہا نہ جلے. اچھا، اس پہ غور کریں کہ چائے تو برابر والے گھر سے پک کر آ رہی ہے، لیکن میت کو نہلانے کے لیے پانی گرم اسی گھر میں ہو رہا ہے، تو اب چولہا کیوں جلا لیا بھائی آپ نے؟ تو چولہا جلانے کے حوالے سے کوئی شرعی حکم
ممانعت کا نہیں ہے. جو وجہ ہے جو وہ عرض کر دی ہے کہ غم میت میں اہل میت میت کے گھر والے کھانا پینا چونکہ چھوڑے ہوئے ہوتے ہیں تو ایسے میں ان کی دلجوئی کی جائے, تعزیت کی جائے اور کھانے کا اس گھر والوں کے لیے اہتمام کیا جائے. اس کا مطلب ہرگز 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 یہ نہیں ہے کہ میت کے گھر میں چولہا نہیں جلنا چاہیے. محمد ابتسام بھائی ہیں, پوچھ رہے ہیں کہ جمعہ کے دن جو مسجد کے لیے چندہ کیا جاتا ہے وہ کس وقت کیا جائے, خطبہ دینے کے بعد, فرض اس سے پہلے کر سکتے ہیں؟ جمعہ کا چندہ جو ہے نا وہ خطبے کے بعد فرض نماز سے پہلے نہ کیا جائے, چونکہ خطبہ اور فرض نماز کے درمیان کوئی منافی نماز کام نہیں کرنا چاہیے. تو بس ادھر خطبہ ہوا اور خطبہ ہوتے ہی نماز کی طرح ادائیگی ہو. اب یہ چندہ کرنا یہ نماز کے کاموں میں سے کوئی کام نہیں ہے. ہاں امام صاحب نے خطبہ دیا, خطبہ دینے کے بعد اب وہ صفحے صحیح کروا رہے ہیں, اس سب صحیح کروانے کے حوالے سے وہ کچھ ترغیب دلاتے ہیں, صفحے درست کرنے کی فضیلت بیان کرتے ہیں, صفحے درست نہ کرنے پر جو وعیدیں ہیں وہ سناتے ہیں. تو یہ چونکہ نماز ہی کا ایک سے لنک ہے تو یہ منافی نماز کام نہیں ہے. لیکن چندہ جو ہوگا مسجد کے لیے, پھر وہ ٹوکری یا اس طرح کے باکس کے اندر چندہ کیا جا رہا ہوگا, تو خطبے کے بعد نماز سے پہلے یہ منافی نماز کام ہے تو اس کی یہاں گنجائش نہیں ہے. بلکہ حکم یہ ہے کہ امام جب جمعے کے خطبے کے لیے منبر پر آ جاتا ہے اس وقت سے ختم نماز تک کوئی حرکت بلا وجہ نہ کی جائے, حتیٰ کہ سلام کلام یہ سب پہ پابندی ہے, ممانعت ہے. تو چندہ کیا جائے گا تو یہ عمل بھی چندے کرنے کا اس حکم کے منافی ہوگا. ہاں جمعے کی نماز ادا کر لینے کے بعد پھر آپ ضرورتاً مسجد کی ضرورت کے حوالے سے اعلان بھی کر سکتے ہیں, اور جو جس طرح روٹین میں لوگ چندہ باکس لے کر صفوں میں چلتے ہیں تو ضرور آپ ڈال سکتے ہیں اس میں. اظہر بھائی ہیں, پوچھ رہے ہیں کہ ہوٹل کا کھانا کھانا کیسا ہے؟ اپنے گھر کا پکا ہوا کھایا جائے یا ہوٹل کا کھانا کھایا جائے, حلال چیز کھانا وہ کہیں پہ بھی آپ کو حلال چیز دستیاب ہے, آپ خرید کے یا خود بنا کے کھا سکتے ہیں. تو ہوٹل بھی اگر وہاں حلال چیزیں ملتی ہیں, پاکیزہ چیزیں ملتی ہیں تو آپ ضرور وہاں پہ کھا سکتے ہیں, اس میں کوئی گناہ اور حرج کی بات نہیں ہے. البتہ اتنا ضرور ہے کہ طبی حوالے سے میڈیکلی طور پہ جو ہوٹلز وغیرہ کے کھانے ہوتے ہیں تو بسا اوقات عام ہوٹلوں میں یعنی کھانے پینے میں وہ صفائی کا اتنا خاص اہتمام نہیں کیا جاتا, تو بس اوقات بعض لوگوں کو ہوٹل کے کھانے موافق نہیں آتے, اس حوالے سے غور کر لینا چاہیے. ہمارے سلسلے کا ٹائم بھی ختم ہو گیا ہے, انشاءاللہ اگلے سلسلے میں بقیہ سوالات ہم شامل کریں گے. جن کے سوالات رہ گئے ان سے معذرت. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو علم دین کی مجلسوں میں بیٹھنے کی اور علم دین سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کے سلسلے میں جو ہم نے شرعی احکامات سنے ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کو ہمیں یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کے مطابق شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم.